آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے عائشہ کے متعلق, اس میں تو کوئی نزاع ہی نہیں ہے کہ یہ آیات عائشہ کے متعلق ہیں. ان آیات کی کیا تم تائید کرتے ہو؟ ان آیات پہ کیا تم ایمان لاتے ہو؟ کبھی تم نے ان آیات کی تم نے تفسیر کی اپنے عوام کے لیے صحیح طور پر, یا اس کو موڑ توڑ کے تحریف کر کے پیش کیا؟ قرآن مجید فرقان حمید, ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. طاہر قاضی نے کیا ترجمہ کیا؟ اللہ نے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا ہے, نوح علیہ السلام کی عورت اور لوط علیہ السلام کی عورت, واہلہ اور واعلہ کی مثال بیان فرمائی. تو واہلہ اور واعلہ کافروں کے لیے مثال ہے. وہ کافر کون ہے؟ وہ کافر کون ہے جو شبیہ ہیں؟ تم کیوں اس کا تصدیق نہیں کرتے؟ مولوی تمہارا امام عثمان تو اس کی تصدیق کرتا تھا. یہ ملاحظہ فرمایا, المحصول فی علم اصول الفقہ تعلیفو محمد ابن عمر ابن حسین الرازی, یہاں پر صفحہ نمبر 343 میں روایت کرتے ہیں, ان عثمان اخر عن عائشة بعض ارزاقها فغضبت. عثمان نے عائشہ کی تنخواہ کم کر دی, اس کی عطا کم کر دی, اس کا رزق کم کر دیا بیت المال سے. عائشہ کو غضب آیا, کہا یا عثمان اکلت امانتک وضیعت الرعیہ وسلط علیہم اشرار من اہل بیتک. عثمان تو بیت المال کا تھا, امانت میں خیانت کرتا ہے, تو نے امت کو ضائع کر دیا ہے اور اپنے قبیلے کو سب اشرار ہیں وہ, بدماش ہیں, ان کو تم نے سب مسلمانوں پہ مسلط کر دیا ہے. ولولا الصلوات الخمس لمشي اليك اقوام ذو بصائر يذبحونك كما يذبحونك كما يذبح الجمل. اور اگر تو صرف تجھ میں اسلام ہے کہ بس تو نماز پڑھتا ہے, باقی تو دین سے نکل گیا, اور اگر تیرا یہ نماز نہ ہوتا نا, ابھی میرے بہت سارے بیٹے ہیں جو بڑے شجاع ہیں بڑے بہادر ہیں, وہ اس کو میں بھیج دیتا تو تجھے اونٹنی کی طرح تجھے ذبح کر دے. عائشہ کہہ رہی اس کو, تو جواب میں عثمان نے کہا, فقال عثمان ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. عثمان نے جب عائشہ نے اس کو قتل کرنے کی دھمکی دیا تھا, اس کے مقابلے میں یہ آیت تو پڑھی تھی عثمان نے, فکانت عائشہ تحرض عليه جهدها وطاقتها وتقول ايها الناس هذا قميص رسول الله صلى الله عليه واله لم يبلغ وقد بليت سنته اقتلوا نعفلا قتل الله نعفلا. اس کے بعد عائشہ اپنی پوری طاقت لگا دی اس نے عثمان کو نیچے لانے کے لیے, اور کہتے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قمیص لوگوں کو دکھاتی تھی کہ دیکھو یہ قمیص پیغمبر کی ہے, یہ قمیص ابھی تک یہ پرانی نہیں ہوئی, لیکن سنت کو ان لوگوں نے تباہ کر دیا. سنت ابھی قمیص تباہ ہونے سے پہلے سنت تباہ ہو گئی ہے. اقتلوا نعفلا, اس بڈھے کمینے کو قتل کرو, یہ بڈھا کمینہ اس کو قتل کرو. نعفل ایک یہودی عالم کا نام تھا مدینے میں, لمبی داڑھی تھی, عثمان سے اس کی شکل ملتی تھی, تو اس نے عثمان کا نام نعفل رکھا تھا. تفسیر الفخر الرازی المشتہر بالتفسیر الکبیر ومفاتیح الغیب, ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط وفي ضمن هذين التمثيلين تعريض بأمي النواصب. اس تمثيل میں اس مثال میں کہ اللہ نے کہا کہ وفي ضمن ضرب الله مثلا للذين كفروا, کہ اللہ نے کافروں کے لیے, کافر وہ کافر کون ہے بھائی, سوچ لو کافر کون ہے وہ جس کو اللہ نے کافر کہا ہے. او بھائی سوچ لو, پوچھ لو اپنے علماء سے کہ کیا اس آیا میں کسی نے احتمال دیا ہے کہ عائشہ و حفصہ کے علاوہ کوئی اور مقصود ہو؟ مجھے بتاؤ. پورے سورہ تحریم پر پورے کے پورا سورہ زینی کی مذمت میں وفی ضمن ہذین التمثیلین, ان جو تمثیل دیا, جو مثال ہے, کس کی مثال ہے؟ ایک امرأة نوح کی مثال ہے, ایک مثال, دوسری مثال امرأة لوط کی مثال ہے. تعریض کس کے, کنایہ کس کے لیے, اشارہ کس کے لیے؟ عائشہ و حفصہ کے لیے, عائشہ و حفصہ کے لیے, ختم بات. اللہ